السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان زبیر اقبال، تب سے سارا یوٹیوب چینل داس ریکستان۔ ناظرین اسائی وقت موجود ہیں پیر فتح علی شاہ دی دربار دی لوکیشن دے اتے ڈیرہ غازی خان، تقریباً پورے پاکستان کے نئی لوکیشن دے اتے لوگ اندن مختلف بیماریاں دے وچ مبتلا ہونن، اتھاں آون نال انہاں دی بیماری جڑا بیماری کنے انہاں کو چھٹکارا مل وینجے، انہاں کو شفا مل وینجے۔ تقریباً پیر فتح علی شاہ مشہور ہیں جنات کڈھن دے وچ، اتھاں آون نال کہیں قسم کا جنات کا مسئلہ ہوئے وہ ختم تھی وے سارے نال رسو اصا ان شاء اللہ اتنا جڑے مریض آئے ہوئے انہوں نے بھی گفتگو کرے سوں اور یہ ساری لوکیشن تو دکھے سوں اور اتنا پرانا کلچر جو چیزاں ہیں وہ بھی تو دکھاؤ کی کوشش کرے سوں سارے نال رس ویلکم بیک ناظرین، جی میں تھے پہ سارے پچھوں بوہن کے اتنے تقریباً کوئی کوکے ہی کوکے ہیں سارے، انہیں کوکے کی کیا وجوہات ہے؟ اتوں کے مقامی لوگوں نے پوچھتے ہیں کہ وہ کوکے بار بار ہر بندہ آ کے اتنا کوکا کیوں مرے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے بھائی جان؟ میں ڈھے کہ اتنا کوکے کے اتنے کوکٹ ہو گیا کھڑے، ان کی کیا وجہ ہے؟ ان کا وجہ یہ جانے ہاں درد ہوئے نا، مطلب وہ اپنا ہانو دا سانس گھن کے نے کوکا ٹھوکے اوت کا سانس نہ کٹے جت کا کوکا اندر نہ ونجے بعد سانس نکلے تاکہ کوکا ٹھوک گن پیچھے ہانو دو آرام آ دینے۔ اچھا ہانو دندے دا کوئی مسئلہ ہوئے؟ کوئی مسئلہ ہوئے ہانو دا ہوئے دندے نہ ہوئے بعد مکمل آرام آ ختم تھیا ونجے پیچھے وہ آپ دسے سی بلی آونا پاؤ سی یا نہ آونا پاؤ سی وہ دسا رہے سی۔ صحیح جی ڈھیر بندے دے میں ٹھیک تھن بلی ہانو جندے درد ہوئے مطلب ٹھیک نکلے۔ بڑی مہربانی بھائی جان، تسا انفارمیشن اپنی کی اپنا قیمتی وقت دے دے، بڑی مہربانی، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ الحمدللہ شکر اللہ پاک دا بہت اللہ دا سانو۔ بھائی جان تسا ایتھے کیویں کیویں آئے ہو؟ بھائی جان ساری تا ریش ہے اتھو مقامی وے اتھو مقامی اتھو دے ہیں۔ اچھا اے پیر فتح شاہ بہو بڑی ہستی شاہ ہے، اتھا مثلا بڑے بڑے لوگ اوندن خود صاحب، میں رکشہ دا ڈرائیور والا ہوں، میں ڈیرا گا دی مثلا اتھو بال نوجوان اتھا چا آیا ہے اون لتا پکڑیا تا اتھو الحمدللہ ٹھیک ٹھاک تھی کے لیے۔ اتھا بابا جی دے کولو کیڑے کیڑے مطلب مرض دے مریض تا بیا بھی جانی تا جنے تلا سکدے جنے جے کو وے کوئی مثال گلے دکھے واسر آوے او شفا جو مل سکدی ہے۔ صحیح ہے فتح شاہ تے پیر فتح شاہ بہت بڑی اتھا آون نال مطلب کتنا رات انہاں کو ٹکنا پوندے کتنا انہاں کیا نظام او سی پیر فتح شاہ خود پہلے تو جمعرات لے وار دس دے دے بھائی تے راونے جا تے کو بشارت دے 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 نو دی وار دس دے دے دس اے گل میں سمجھ نہیں دس دے کیویں دس دے دے پیر فتح شاہ جے کو جنے تو سی نا آخری بیٹا کو جنے تے نو دی وار خواہش ختم تھی ونی جنے خواب بھی چوسی خواب بھی چوسی اوندے سمنا شام کو بھائی تے وانج بھی تو ٹھیک ہے صحیح اوندی جنیت مسئلہ نکل ونی ہے مطلب اجازت مل دی ہے بعد وچ او بندہ جڑا واپس اپنے گھر دے واپس گھر دے ٹھیک ٹھاک ٹھیک ہے صحیح اتا کئی لوگ پیر فتح شاہ جا تو کئی بندے الحمدللہ ٹھیک ٹھیک ہے جا۔ اچھا پیر صاحب دی تساں مقامی ہی وے پیر صاحب دی کوئی ایسی کرامت وی ہے کیویں مشہور تھا اپنے علاقے دے وچ؟ اے سی مشہور سارے وڈے کو پتہ کہ اللہ نے ساتھ ساتھ پیدا کرنا تھا اس جی تم پیر فتح شاہ جی دربار بنیے کیویں یہ کیویں بنیے اصل پیدا کرنا تھا اس تو اگر اپنے بزرگ نے رسایا بھی پیر صاحب ہیں جی جی کوئی ایسی کرامت کہنی انہوں نے کہ جی تو زیادہ مشہور ہو من مشہور یا یہ جننے والی کرامت ہے؟ یہ جننے والی کرامت ہے مشہور پیر فتح شاہ ہے۔ اچھا اسا یہ سنتے ہیں کہ جے کوئی جن ہونن او آ کے اگر او دربار دے اوتے جڑی لکڑی بڑی ہوئی ہے جی جی او اگر پکڑن تو او چمبڑ ویندا اے گا سچ ہے؟ جی ہے سچ ہے بالکل جے کو کھائے شدیو پکڑ گئے۔ اچھا بالکل سچ ہے جے تک اون دے جنات نہ نکل سن او تک انہاں دے ہاتھ اتھو نہ چھڑ سن۔ صحیح ہے بالکل نہ چھڑ سن اے پیر فتح شاہ منیا منایا ہے اے قابل بہت قابل ہے پیر فتح شاہ اور دور دور دے کہ نہیں بڑے دور دور سے آ جے اتھاں دے بندے اے مسافر شو دے اندن
کتھوں کتھوں سے مسافر آتے ہیں ایک اتھا پیر فتح شاہ صرف ہوٹل کی اجازت نہیں دیتی اچھا اتھا یعنی کہ کوئی ہوٹل نہیں کھول سکتا ہوٹل اتھا نہیں کھول سکتا کھاوان پیوان کیتے جڑے دور تے آوندے ہن چل گئے ہے نزدیک اپنا جن کو سواری او اپنا گھنوندن ایتھوں مثال ہوٹل ہیں پیان ای وی پاسے وی سجے پاسے وی ہوٹل ہیں کھبے پاسے وی ہوٹل ہیں دو ہوٹل ہیں دو ہوٹل ہیں دو ہیں او اپنا راشن پانی کوئی مثال چار چوندے اتھا کاٹھی لکڑ پی ایم وی کے اپنا میل وین دی اتھا روٹی شوڑی اپنا اپ کہندا اپ کھوندن اچھا بھائی جان بڑی مہربانی تساں بہو قیمتی انفارمیشن اپنی شیئر کیتی ہے بہو شکریہ ناظرین سارے نال رسو اساں تو دربار دی زیارت وی کرنے انشاءاللہ اے سارے چیزاں کچھ دکھنے وی ہیں ویلکم بیک ناظرین ناظرین بہو پرانا کنواں اتنا موجود ہے ان جگہ کے اتنے کنویں کے بارے تھوڑا جہا نوجوان نے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا ان کے بارے جانتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام کیا سر ٹھیک ہو خوش ہو الحمد للہ فٹ فیٹ یہ کنواں سی کافی پرانا لگتا پہ سب یہ کنواں پیر صاحب کی وجہ کن ہے یا پیر صاحب کن پہلے اتنا موجود ہا اتوں کے مقامی لوگ پانی لینا کیا کریں یہ جدہ کا اتنا کر پیر ہا ਇਹ ਖੂਹ ਪਹਿਲੇ ਵਕਤ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਖੂਹ ਚੱਲਦੇ ਹਨ ਇਹ ਪੀਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਖੂਹ ਹੈ ਦਰਬਾਰ ਪੀਰ ਫਤਿਹ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਇਹ ਖੂਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਪੀਵੇ ਉਹ ਸ਼ਫਾ ਥੀ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਬਿਮਾਰੀ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਬਲਾ ਹੋਵੇ ਧਾਵਣ ਨਾਲ ਅਤੇ ਪੀਵਣ ਨਾਲ ਉਹ ਠੀਕ ਥੀ ਵੈਂਦੇ ਬੰਦਾ ਅੱਛਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈ ਸੀ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਵਾਉਣੇ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਸੋ ایکشن ویلکم بیک ناظرین سارے کو ایک چاچا جی موجود ہیں انہیں کن پوچھتے ہیں کہ وہ اتنا کہڑی وجہ کن آئے دن انہیں کو کیا بیماری ہے اور اتنا آمن نال انہیں کوئی فائدہ تھا یا کن تھیا السلام علیکم وعلیکم السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم بھائی جان میں کو دو سال تھی گئے میرے سر درد رہے ہوئے میں نے ملتان کے بہو اچھے ڈاکٹر کو دکھا لے لیکن میں کو فرق نہیں پیا میں ڈی جی خان بھی دکھا لے بہو بڑے ڈاکٹر دکھا لے پروفیسر میں کو آرام نہیں پیا میں ہی ولی دی جات آنا دعا منگدا اندر کولو سونے رب کولو یعنی کہ اندی وجہ کولو میں کو بہو فرق پائے ہوئے تہارے سر درد کتنے عرصے کنے سر میں کو تقریباً دو سال تھی گئے کیا حال ہے بھائی ٹھیک ہو خوش ہو ٹھیک بھائی ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕਿਹਾ ਵੇ ਦੇਵੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਵੇ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਡਿਜੀ ਗਾਨ ਸੀ ਰਾਣਾ ਮੰਨਤ ਹੈ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਮੈਂ ਕਿ ਦੀਵਾ ਬਲੇ ਸਾਂ ਉਹ ਬਲੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਮੰਨਤ ਪੂਰੀ ਸੀ ਜੇ ਜੇ ਸ਼ਾਦੀ ਬਾਈ ਸਾਲੇ ਦੀ ਅੜੀ ਆਣ ਦੇ ਅੱਲਾ ਉਹ ਕਬੂਲ ਕਰ ਦਿੱਤਨ ਮੈਂ ਕਿ ਚਲੋ ਪੀਰ ਸਾਈਂ ਦੀ ਜਾਦ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਵਾਂ ਸ਼ਾਦੀ ਮਤਲਬ ਉਹਦੀ ਪਸੰਦ ਦੀ ਨਾ ਥੀਨੀ ਪਈ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਤ ਮੰਨੀ ਉਹ ਵੀ ਘਰ ਹੀ ਫੌਤ ਤੇ ਇਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਬੋਲਾ ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੀ ਥਈਏ ਬੋਲਾ ਦੂਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੂਜੀ ਸ਼ਾਦੀ ਸੀ ਹਾਂ ਦੂਜੀ
اصل ہوندی خوشی ہے جس سان کے چلو ڈیبا بالو پیر سین دی دعا میں دل منی ائی دے اللہ قبول کیتی ہے ماشاءاللہ جی ودی ہستی انجے جی ولی انجے اسا منے نے ائی نے روپے جان